کے میرا بھی نام نہیں سرما وہ بالی یہ بھائی نہیں ہوگا دیکھو تم میں نے کیا دی موئی باقی میں سب جاتے نہیں ہیں جب بیرو وہ جے سولے میں آئی دی تو موہ سے بولے دیکھو تو پکڑ کے اندر کر دو میں نے بھائی یہ نہیں ہوگا میرا نام بھی سرما وہ بالی نہیں میں تو کہتا بھائی क्या हो रहा है सूरमा भोपाली।